بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا
بشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وسلم عليك يا حبيب الله راستے صاف بتاتے ہیں کہ آ پاتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آ پاتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آ پاتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آ پاتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آ پاتے اہل ایمان کے لبوں پر ہے درود و سلام اہل ایمان کے لبوں پر ہے درود و سلام یوم میلاد مناتے ہیں کہ آپ آتے ہیں یوم میلاد مناتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں شامل کے درود پاک پڑھو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حرم شریف تو میں صدقے جاواں حرم شریف تو میں صدقے جاواں جتھے سونے تلیاں لائیاں پلکاں نال میں بہاریاں دیواں تے کراں خاک دیاں سرم سلائیاں قدم قدم تے اوے میں سجدے دیواں جتھے بکریاں یار چرائیاں لوں لوں میرا اوے فضل دے وے دعائی تے کیوں مدنی ڈیرا لائیاں جی کر دے مدینے دے آسائیاں مدینے دیاں ہون گلیاں جی کر دے سب مل کے کہہ رہے ہو جی کر دے مدینے دے آسائیاں مدینے دیاں ہون گلیاں کساؤ پڑی کے میں کرام گدائیاں مدینے دیاں ہن گلیاں کساؤ پڑی کے میں کرام گدائیاں مدینے دیاں ہن گلیاں آو کول کرو منظوری اوتے گوئے دے
زندگی پوری آم کول کرو منظوری او تئی گو دے زندگی پوری پھر پین کدے نجدائیاں مدینہ دیاں ہون گلیاں پھر پین کدے نجدائیاں مدینہ دیاں ہون گلیاں جی کر دے مدینہ دے آسائیاں مدینہ دیاں ہون گلیاں کاساں پھڑ کے میں کراں وگدائیاں مدینہ دیاں ہون گلیاں کم کراں میں نال شوق گلیاں خنجواں نال ترونکاں کراں پلکان دے نال صفائیاں مدینہ دیاں ہون گلیاں نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما باواز بلند درود پاک الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ مجاہد اہل سنت حضور قبلہ مولانا علامہ محمد حنیف چشتی صاحب دامت برکاتہم القدسیہ علماء کرام برادران اہل سنت زندہ دلان راہ والی سورہ حجرات کی ایک آیہ پاک کا ایک حصہ تلاوت کیا ہے اس سے پہلے کہ میں اس آیہ پاک کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھوں میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آیہ مقدسہ کس موقع پر نازل ہوئی ایک حدیث کے راوی حضرت ابو موسیٰ اشعری رحمت اللہ علیہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس ایک حدیث کی راوی حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلی حدیث پاک کیا ہے ایک حدیث پاک یہ ہے کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک معمول ہوتا کہ آقا علیہ السلام شعبان المعظم میں کثرت سے روزے رکھا کرتے ہیں نبی علیہ السلام کی طرف دیکھ کر صحابہ اکرام نے بھی رکھنے شروع کر دیئے لیکن نبی علیہ السلام رمضان المبارک سے پہلے ہی افطار کر لیتے روزے چھوڑ دیتے اور پھر جب رمضان شروع ہوتا تو پھر رکھنا شروع کرتے لیکن صحابہ اکرام نے مسلسل روزے رکھنا شروع کر دیئے اور ایک حوالے سے نبی علیہ السلام رمضان المبارک ابھی شروع نہ کرتے صحابہ پہلے روزے رکھ رہے ہوتے ایک حوالے سے نبی علیہ السلام پر پہل ہو جاتی رب کائنات نے قرآن اتار دیا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولی اے ایمان والو
اللہ اور اس کے رسول سے پہل نہ کیا کرو. فرمایا روزہ وہ عبادت ہے جو میری بندگی کی ایک اعلیٰ ترین مثال ہے, اس جیسی کوئی عبادت نہیں ہے, اور روزہ میرے لیے ہے, میں خود اس کی جزا عطا کرتا ہوں. اگرچہ روزہ ایک عظیم عبادت صحیح, لیکن عبادت وہی قابل قبول ہوگی جو ادب مصطفیٰ کے ساتھ آئے گی. دوسری حدیث پاک کیا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ کی نماز ادا فرمانے کے بعد قربانی فرماتے. کچھ صحابہ اکرام نے عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قربانی کرنے سے پہلے ہی اپنے جانور قربان کر دیے, پہلے ہی جانور قربان کر دیے. قرآن کی یہ آیا پاک اتری اور فرمایا کہ اے میرے نبی کا کلمہ پڑھنے والو, بلا شبہ وہ عظیم عبادت صحیح, وہ بلا شبہ اللہ رب العزت کا قرب دینے والی عبادت ہے, وہ رب کائنات کی عظیم, وہ اللہ کی منشا اور خشیت الہی کی نشانی ہے, وہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. لیکن چاہے وہ روزے جیسی عظیم عبادت ہو یا قربانی جیسی عظیم عبادت ہو, قبول اللہ کی بارگاہ وہی ہوگی جو ادب رسالت مآب کے ساتھ آئے گی, جو ادب مصطفیٰ کے ساتھ آئے گی, جو ادب مصطفیٰ کے ساتھ آئے گی. جس عبادت میں میرے مصطفیٰ کا ادب نہیں ہوگا, فرمایا وہ عبادت بھی قابل قبول نہیں ہوگی, وہ عبادت بھی قابل قبول نہیں ہوگی. اقبال نے کہا تھا, یہ فاقہ کش مسلم موت سے ذرا نہیں گھبراتا, یہ فاقہ کش مسلم جو موت سے ذرا نہیں گھبراتا, روح محمد اس کے بدن سے نکال دو, روح محمد اس کے بدن سے نکال دو. دوستو یہی ادب مصطفیٰ, یہی محبت مصطفیٰ, یہی عشق مصطفیٰ, وہ روح محمد ہے جو امت مسلمہ کے ہر فرد کے رگ و پے میں سرایت کیے ہوئے ہے, امت مسلمہ کے ریشے ریشے سے اس کا اظہار ہو رہا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا حوالہ ہو, نبی علیہ السلام کے ادب کا حوالہ ہو, آقا علیہ السلام کی محبت کا حوالہ ہو, کوئی مسلمان یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گستاخی اور بے ادبی کا پہلو اختیار کیا جائے. عبداللہ ابن سبا سے شروع ہو گئے, راجپال آتا ہے, تسلیمہ نسرین آتی ہے, پھر سلمان رشدی آتا ہے, اور پھر ٹیری جونز آ جاتا ہے, جس نے یہ جسارت کی کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آقا علیہ السلام کے ادب کے حوالے سے کچھ کہہ سکے اور اس کی خلاف ورزی کر سکے. لیکن ان نادانوں کو یہ پتہ نہیں ہے, ان بے وقوفوں کو یہ پتہ تک نہیں ہے, وہ یہ سمجھے کہ شاید روح محمد اب نکل چکی ہے, لیکن ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ ابھی تک تو روح محمد باقی ہے, ابھی تک تو روح محمد باقی ہے. آئیے میں چند مثالیں دینا چاہتا ہوں. ہر ملک کا یہ قانون ہے, ہر ملک کا یہ قانون ہے کہ اگر کسی ملک کے قانون سے بغاوت کی جائے, بغاوت کی جائے, تو اس ملک کا قانون یہ کہتا ہے کہ اس کی سزا سزائے موت ہے. اس کی سزا کیا ہے؟ سزائے موت ہے. اور ہمارے وطن پاکستان کا بھی یہی قانون ہے, تعزیرات پاکستان یہی کہتی ہے کہ اگر کوئی شخص آئین پاکستان کا باغی ہو, آئین پاکستان سے سرکشی کرنے والا ہو, اس کی سزا صرف اور صرف یہ ہے کہ اس کو موت کا گھاٹ اتار دیا جائے. آئیے دوسری مثال, اگر کوئی شخص کسی کی حتک عزت کرے, اس کی کردار کشی کرتا ہے, وہ عدالت عالیہ میں دعویٰ دائر کرتا ہے, اور دعویٰ کیا کرتا ہے, کروڑوں اور اربوں روپوں کا ہر جانے کا دعویٰ کر دیا جاتا ہے. تیسری مثال دینا چاہتا ہوں, جب ایک مسلم ملک عراق نے اپنے ہی برادر مسلم ملک کویت پر حملہ کر دیا, اس نے حماقت کی, حماقت کی, لیکن اس حماقت کا ناجائز فائدہ ہٹاتے ہوئے ایک انسانی حقوق کی آڑ لے کر, انسانی حقوق کی آڑ لے کر کویت پر چڑھائی کر دی گئی, اور 34 ممالک کی افواج نے عراق کی اینٹ سے اینٹ بجا دی. میں آپ لوگوں سے سوال کرنا چاہتا ہوں, سوال یہ ہے
مجھے یہ بتائیے، کیا کسی ملک کے قانون سے سرکشی کرنا اور بغاوت کرنا میرے نبی کی عزت سے زیادہ قابل احترام ہے؟ بولیے نا، کسی ملک کے قانون سے غداری کرنا، کسی ملک کے قانون سے بغاوت کرنا، سرکشی کرنا، کیا میرے نبی کی عزت سے زیادہ قابل احترام ہے؟ نہیں. ایک عام انسان کی ہاتھا کیا عزت سے کیا بڑھ کر کیا میرے نبی